أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. محترم حاضرین و ناظرین، پچھلے درس میں میاں بیوی کے درمیان اختلافات کے اسباب کے سلسلے میں پہلا بنیادی سبب کا میں نے ذکر کیا تھا کہ شرعی لڑکا اور لڑکی کے انتخاب کے سلسلے میں شرعی جو معیار ہے، شرعی جو ضابطے ہیں، اس کو نظر انداز کرنا ہے. آج کے درس میں دیگر جو اسباب ہیں ان کا ذکر ہوگا. سب سے دوسرا جو سب سے اہم بنیادی سبب یہ ہے کہ شریعت نے زندگی کے مختلف معاملات میں جو احکامات اور جو آداب جن کی پابندی کرنے کے سلسلے میں ہمیں رغبت دلائی ہیں اور اس پر تاکیدی حکم دیا، اس سلسلے میں اس کو نظر انداز کرنا، اس کی پابندی نہ کرنا، یہ بنیادی سبب ہے اختلافات کا. میاں بیوی کو چاہیے کہ شریعت نے جو احکام ایک دوسرے کے حقوق سے متعلق، زندگی گزارنے سے متعلق اور زندگی گزارنے کے سلسلے میں جو آداب ہمیں سکھلائے ہیں، خاص طور سے ازدواجی زندگی کے تعلق سے، اس کی پابندی کی جانی چاہیے. شادی کی رات وہ کچھ آداب ہیں جس کی پابندی کرنے پر ہمیں ابھارا گیا ہے کہ دونوں ہر ایک جو ہیں نفل، دو رکعت نفل ادا کریں، اور شوہر بیوی کے پاس جانے سے پہلے اس کو کچھ ہدیہ، کچھ تحفہ اس کے ساتھ لے جائیں، اور اسی طرح جب اس کے پاس پہنچے تو اس کے پیشانی پر ہاتھ رکھ کرے دعا کرے، اللہم انی اسألوک خیرہا و خیر ما جبلتہا علی و اعوذ بک من شرہا و شر ما جبلتہا علی. یہ سنن نبی داود کی صحیح روایت. اللہ رب العالمین سے یہ سوال کرنا ہے، اللہ تعالی میں تجھ سے جو ہے اس کے خیر کا سوال کرتا ہوں، اور ہر اس خیر کا سوال کرتا ہوں جس پر تو نے اس کو پیدا کیا ہے. اور اسی طرح اللہ تعالی سے یہ دعا بھی کی جاتی ہے، اللہ تعالیٰ میں اس کے شر سے اور جس شر پر تو نے اس کو پیدا کیا ہے اس سے میں حفاظت کے سلسلے میں تجھ سے پناہ چاہتا ہوں. تو یہ بہترین دعا ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھلائی ہیں. شادی کے وقت جو ہے اس کا اہتمام ہونا چاہیے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ میاں بیوی میں سے کوئی بھی جو ہے گستاخ ہو سکتے ہیں، بس سلیقہ ان کے اندر ہو سکتا ہے، اور اسی طرح ایسی عادتیں، ایسے عادات و اتوار یا ایسی کچھ چیزیں جو ایک دوسرے کو جو ہے بھاتی نہ ہوں، پسند نہیں آتی ہوں، ہو سکتا ان کے اندر ہوں. اسی لیے جو ہے اس خیر کا اللہ تعالیٰ سے سوال کیا گیا ہے، اور انسان کے اندر جو بھی شر ہوتا ہے وہ شر سے جو ہے محفوظ ہونے کے سلسلے میں، محفوظ رہنے کے سلسلے میں جو ہے اللہ سے پناہ حاصل کی گئی ہے، تو اس کی پابندی ہونا چاہیے. لیکن آج دیکھا جاتا ہے کہ شادی کی تقریبات دھوم دھام سے ہوتی ہیں، بہت کافی دنوں سے اس کی تیاریاں ہوتی ہیں، لیکن یہ شرعی آداب اور شرعی جو دعائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھلائی ہیں، جس کی ترغیب ہمیں دی ہیں، اس کا کوئی پاس و لحاظ نہیں ہوتا، کسی کو یہ یاد نہیں رہتی، اور نہ ہی دیگر گھر کے جو بڑے ذمہ دار ہوتے ہیں اس کو یاد دلاتے ہیں. تو ہونا یہ چاہیے کہ ہم ان شرعی آداب اور شرعی دعاؤں کا اہتمام کریں. اسی طرح صحبت سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا پڑھنے کی ہمیں تاکید کی ہیں، جیسا کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہیں صحیح بخاری صحیح مسلم میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی جو ہے اپنی بیوی سے ہم مستری کرے تو اس سے پہلے یہ کہیں، بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان و جنب الشیطان ما رزقتنا. یہ دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھلائی، جس میں جو ہے شیطان سے پناہ حاصل کرنے، اور جو اللہ تعالیٰ ہمیں اولاد کی شکل میں
لڑکا یا لڑکی جو دے گا اس کو بھی جو ہے شیطان کے شر سے بچانے کے سلسلے میں دعا کی گئی۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعا کی یہ فضیلت بھی بتائی، اگر اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے اگر اولاد مقدر کی ہیں اس رات جس رات یہ دعا کریں اور رحم بستری کریں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ شیطان ان کی اولاد کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ لیکن آج کتنے بعض ایسے لوگ ہیں جو ان دعاؤں کی پابندی نہیں کرتے اور ان کی رات ایسے گزرتی ہیں کہ گانے سنتے ہوئے، دیگر ایسی چیزوں کو دیکھتے ہوئے یا سوچتے ہوئے وہ رحم بستری کرتے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے شیطان ان کے ساتھ شریک ہو جاتا۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر میں آنے اور کھانا کھاتے وقت جو ہے گھر میں داخل ہوتے وقت کھانا کھاتے وقت بسم اللہ کہنے کا حکم دیا، اور اس کی فضیلت بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہیں، جیسا کہ جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اپنی آدمی جو ہے اپنے گھر میں داخل ہوتا ہے اور داخل ہونے اور کھانے کے وقت اللہ کا ذکر کرتا ہے یعنی بسم اللہ پڑھتا ہے، تو شیطان اپنے ساتھیوں سے کہتا ہے آج تمہارے لیے یہاں پہ رات گزارنے کی جگہ ہے اور نہ ہی کھانا کھانے رات کا کھانا تمہارے لیے مہیا کیا جائے گا۔ لیکن اگر جب داخل ہوتا ہے انسان لیکن داخل ہوتے وقت اللہ کا نام نہیں لیتا، تو شیطان جو ہے اپنے ساتھیوں سے کہتا ہے، اسی طرح کھاتے وقت بھول جائے بسم اللہ کہنا تو کہتا ہے آج تمہارے لیے رات گزارنے کے لیے بھی موقع ہے اور کھانا کھانے ابھی کا بھی تمہیں موقع میسر ہے۔ یہ صحیح مسلم کی روایت ہے۔ تو آج دیکھیں کتنے ایسے لوگ ہیں جو گھر میں داخل ہوتے وقت یا کھاتے وقت جو ہے بسم اللہ کا اہتمام نہیں کرتے، جس کی وجہ سے شیطان ان کے کھانے میں شریک ہو جاتا ہے، ان کے ساتھ رات گزارنے میں بھی شریک، کیونکہ اس کو اجازت ہے کہ اگر انسان بھول جائے تو اس کی پابندی ہونا چاہیے۔ اسی طرح دیکھیں زوجین کے درمیان، میاں بیوی کے درمیان جو اختلافات ہوتے ہیں اس کے جو اسباب ہیں اس میں ایک اہم سبب جس کی طرف اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اشارہ کیا ہے، شروع میں جو آیت کریمہ میں نے پڑھی حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی وقوموا للہ قانتین، کہ تم نمازوں کی پابندی کرو، خاص طور سے اللہ تعالیٰ نے صلاۃ وسطی جس سے مراد صحیح حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ الصلاۃ الوسطی ہی صلاۃ العصر، صلاۃ وسطی سے مراد جو ہے عصر کی نماز، تو پانچ وقت کی نمازوں کی پابندی کرنے کی اللہ نے تاکید کی ہے اور یہ حکم دیا ہے۔ آج دیکھ لیں، اور یہ آیتیں اس آیت کریمہ کا اگر ہم سیاق دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے اس ان آیتوں کو ذکر کرنے سے پہلے اللہ نے طلاق کی آیتیں، طلاق سے متعلق جو آیتیں ہیں، الطلاق مرتان، طلاق کی جو تعداد ہے عدد ہے، طلاق رجعی، پھر طلاق بائن، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے مطلقہ کی جو عدت ہے اس کو ذکر کرنے کے بعد یہ آیت اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا۔ تو یہاں جو مناسبت ہے ان آیتوں میں مفسرین نے اور علماء نے اس جانب اشارہ کیا ہے کہ نمازوں کی پابندی بہت ضروری ہے، کیونکہ جس بندے کا تعلق اپنے رب سے کٹ جائے تو آپسی جو حقوق ہیں، رشتہ داریاں ہیں، وہ اس میں بھی جو ہے خلل واقع ہوگا، یہ رشتہ بھی ٹوٹ سکتا ہے۔ اور آج دیکھ لیں اکثر وہ لوگ جو جن کے درمیان، میاں بیوی کے درمیان جھگڑے ہیں، اختلافات ہیں، اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ نمازوں کی پابندی نہ کرنا۔ جس بندے کا تعلق اپنے رب سے جڑا ہو، جو اب اللہ تعالیٰ سے جڑا ہو، شیطان ان کو الگ نہیں کر سکتا، ان کے درمیان اختلافات نہیں آ سکتے۔ آج اکثر جو گھر برباد ہو رہے ہیں، اجڑ رہے ہیں، بنیادی وجہ جو ہے ان اختلافات کی اور اس بگاڑ کی، نمازوں کی پابندی نہیں کرنا، نمازوں کی پابندی نہیں کرنا ہے بنیادی وجہ ہے۔ دعا ہے رب العالمین سے، اس کے علاوہ اور بہت سارے اسباب ہیں، انشاءاللہ اگلے دروس میں ان کا ذکر ہوگا۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں جو باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں، اسلامی جو بھی آداب ہیں، احکامات ہیں اور نمازوں کی جو پابندی کا جو حکم ہمیں دیا گیا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں نمازوں کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، اسلامی آداب اور احکامات کو کما حقہ ادا کرنے کی سعادت نصیب فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک دنیا میں زندہ رکھے حالت ایمان پر زندہ رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان کی حالت میں ہو۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔